بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بہت زبردست خبر ہے پاکستانیوں کے لیے۔ اگر کوئی شخص پاکستان سے دبئی جانا چاہتے ہیں یا یو اے کی کسی بھی ریاست میں جانا چاہتے ہیں تو بہت ہی سستی ایئر لائن ہے، سرین ایئر لائن کی اگر آپ ٹکٹ لیں گے۔ انہوں نے پاکستانیوں کو بڑی آفر دے دی کہ اگر یو اے سے پاکستان آنا ہے یا پاکستان سے یو اے جانا ہے تو آپ کو باقی ایئر لائن سے بہت زیادہ سستی ہے، آپ کو ٹکٹ جو ملے گی وہ سرین ایئر لائن کی ملے گی، پاکستان کی تیسری بڑی ایئر لائن ہے۔ تو جیسے پی آئی ہے، اس کے بعد ایئر بلو ہے، پھر اس کے بعد سرین ایئر لائن ہے۔ سرین ایئر لائن نے بہت اچھی آفر دی ہے کہ سب سے سستا ریٹ ہے ٹکٹس کا، آپ ایک مرتبہ ضرور سے پوچھیں تاکہ آپ کے پیسے بچ سکے۔ یہ بڑی زبردست آفر تھی، میرے کام سے شیئر کرو، اپنا خیال رکھے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔